अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। खबरें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि आज आईनी तरमीम के हवाले से इजलास बुला लिए गए हैं, कौमी असम्बली का भी, सेनेट का भी, और कभी इम्कान ये जाहिर किया जा रहा है कि हुकूमत आज ही के रोज़ ये तरमीम पेश करके उन्हें मंजूर कराना चाहती है। इसके साथ साथ इलेक्शन कमीशन का एक अहम इजलास बुला लिया गया है। ये भी खबरें आ रही हैं कि जी हुकूमत जो है मखसूस नशिस्तें अपने हक में करवा लेगी इलेक्शन कमीशन से, जिसके बाद ये आईनी तरमीम की जाएंगी। लेकिन दूसरी तरफ हुकूमत की अगवाकारियों और जबर का सिलसिला भी जारी है, और इस पर आज मौलाना फजल रहमान साहब का जो रिएक्शन है वो सबसे इंपॉर्टेंट है, जो कि आज की टॉप स्टोरी है, तो उसके ऊपर भी बात करते हैं। इसके अलावा पीटीआई ने एहतजाज की कॉल भी दे रखी है, तो ये सब भी शामिल करेंगे इसी व्लॉग में। लेकिन इन तमाम बातों से पहले आज थोड़ी अपने बारे में बात करूंगी, जो कि मैं आमतौर पर वैसे बहुत कम करना चाहती हूँ, लेकिन बाज़-औक़ात कुछ चीज़ें हैं जिनकी वजाहत कर देनी अच्छी होती है। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो जी, किस्सा मुख्तसर ये कि आपको मालूम है कि जबर के दौर में हक सच कहना इतना आसान नहीं होता, और इसके लिए आपको मुख्तलिफ कुर्बानियाँ देना पड़ती हैं, मुख्तलिफ प्रेशर्स होते हैं जिनको बर्दाश्त करना पड़ते हैं। और सूरत हाल ये है कि आप जैसा कि जानते हैं कि इस वक्त अगर आप हवा के मुखालिफ बात करते हैं तो आपके ऊपर भी कुछ ना कुछ गर्म हवा तो आती है। ऐसी ही कुछ सूरत हाल मेरे साथ चल रही थी काफ़ी अरसे से, और बार बार मुझे ये पैगामात मिलते थे कि कहीं ना कहीं मेरे सच बोलने से, मेरे कुछ लिखने से, मेरे कुछ कहने से कहीं ना कहीं चोट ज़रूर पहुंच रही है, और उस चोट का असर जो था वो गहरा भी हो जाता था अक्सर, जिसकी वजह से फिर मुख्तलिफ पैगामात की सूरत मुझे मोहतात रहने के लिए कहा जाता था। तो बहरहाल ये चीज़ें चलती रही, लेकिन इसके बावजूद हम अपना काम करते रहे। कोशिश मेरी यही थी कि बेशक जितना भी मुमकिन हो, कोई प्रोपेगेंडा नहीं, कोई मुल्क दुश्मनी नहीं, कोई किसी हवाले से गैर आइनी गैर कानूनी बात नहीं, लेकिन जहाँ पर जो हक सच है वो कहना है, और वो कहते रहेंगे इंशाल्लाह। तो अभी कुछ दिनों से आप शायद ये खबरें देख रहे होंगे, ये ट्विटर पे भी, सोशल मीडिया पर ये खबरें चल रही थी, तो इसलिए मैंने सोचा कि इसके ऊपर एक जो वजाहत है वो जारी कर दी जाए। जी, ये खबरें चल रही थी कि मेरी नौकरी के हवाले से कि मुझे बर्खास्त कर दिया गया है, और मेरी नौकरी जो है GNN पर जो मैं 10 बजे का प्रोग्राम कर रही थी उससे मुझे फारिग कर दिया गया। तो ये खबरें सोशल मीडिया पर चल रही थी, बहुत से लोग रब्ता कर रहे थे कि इसकी हकीकत क्या है, तो इसके ऊपर मैं सबसे पहले आपको वजाहत बता दूं। अच्छा जी, सूरत हाल ये है कि ये खबर ठीक है बिल्कुल, और पहले मैं इस बात का ज़रूर क्रेडिट देना चाहती हूँ अपने चैनल ओनर को भी, चैनल को, इंतज़ामिया को, कि जिन्होंने काफ़ी अरसे से बहुत सारी चीज़ों को बर्दाश्त किया, काफ़ी प्रेशर को सस्टेन किया, और बल्कि जो हमारे ओनर हैं, जो इंतज़ामिया है, उन्होंने हमेशा, और जो सीनियर लोग यहाँ पे काम करते हैं चैनल में, उन्होंने हमेशा मुझे बड़ा सपोर्ट भी किया। लेकिन अगेन वही बात है, ये मैं ख़ुद भी नहीं चाहती कि मेरी वजह से बाकी लोगों को बिला वजह बार बार प्रेशर का सामना करना पड़े, या इदारे के ऊपर कोई मुश्किल दौर आए, तो ये मेरे लिए भी कोई इतनी खुशाइन बात नहीं है। तो मुझे इस दफ़ा भी खबर मिली कि कुछ लोगों को नाराज़ शायद हमने कर दिया, किसी को हमारी बात पसंद नहीं आई, तो अल्टीमेटली ये मेरे सामने ऑप्शन थे कि या तो मैं इस्तीफ़ा दे देती चैनल से, और या फिर मैं अपना मौक़िफ़ बदल लूँ। तो मैंने मौक़िफ़ बदलने को तो बहरहाल तरजीह नहीं देना थी, ना मैंने दी। मैंने फिर यही सोचा कि बेहतर ये है कि मैं चैनल से ही रिज़ाइन कर देती हूँ। अगर यही दो ऑप्शंस हैं तो फिर मेरा ख्याल है ये ज़्यादा काबिल इज़्ज़त ऑप्शन है, और मैंने फिर चैनल से रिज़ाइन कर दिया। और उसके बाद बहरहाल मैं अभी इसके ऊपर बहुत ज़्यादा भी बात मैंने नहीं की थी, लेकिन ये सोशल मीडिया पे खबरें आने लगी, इसलिए मैंने आपको इस बारे में आगाह किया है। तो नौकरी ज़रूर गई है जनाब, लेकिन कोई इसमें मुझे ज़्यादा परेशानी नहीं है। उसकी एक वजह तो सबसे बड़ी ये है कि अल्लाह ताला सबसे बेहतरीन रिस्क देने वाला है। इस बात पे जिसका ईमान हो वो इस बात से घबराता नहीं है कि रिस्क में कोई कमी हो जाएगी या कुछ हो जाएगा तो क्या होगा। तो पहली बात तो ये है। दूसरी बात ये कि हर सच की कोई कीमत तो होती है, हर दौर में होती है, तो कीमत तो चुकाना पड़ती है। तो जो मेरी हिस्से में कीमत आई है या कुर्बानी आई है वो तो बड़ी कम आई है। लोगों ने बहुत कुछ सहा है इस दौर में, जो पिछले कई महीनों से, बल्कि तकरीबन 2.5 साल से एक जबर का दौर जो चल रहा है। सहाफ़ियों ने उससे पहले भी सहा है, मैं सिर्फ ये नहीं कहूँगी कि यही दौर था ऐसा, पहले भी मुख्तलिफ सहाफ़ियों के मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ मसाइल चलते रहते हैं, तो बर्दाश्त करते रहे सहाफ़ी। अब ये है कि इस दौर में ये छोटी सी कुर्बानी हमारे हिस्से में आ गई, लेकिन इससे बढ़कर बहुत लोगों ने कुर्बानियाँ दी हैं, जिनको मुकदमात भुगतने पड़े हैं, जिन्होंने गिरफ्तारियाँ दी हैं, जिनको अगवा किया गया, जान से जो गए, शहीद हुए। तो ये बहुत मामूली सी बात है। मेरे लिए खुशी की बात यह है कि मुझे इतनी अहमियत दे दी
میرے خیر خواہوں نے کہ مجھے اس لسٹ میں شامل کر دیا، اتنے بڑے بڑے ناموں کی لسٹ میں جہاں پہ میں اپنے آپ کو نہیں دیکھتی تھی. تو انہوں نے مجھے اتنی غیر معمولی میری آواز کو سمجھا کہ اتنا ان کو اس سے خطرہ محسوس ہوا کہ انہوں نے مجھے ان بڑے بڑے ناموں کے ساتھ کھڑا کر دیا. تو آپ کا شکریہ جناب جنہوں نے بھی یہ کیا. تو بہرحال جی، حق اور سچ کا سلسلہ جاری رہے گا انشاءاللہ، اور اللہ تعالیٰ بہتر اسباب پیدا کرنے والا ہے انشاءاللہ. بہتر اسباب پیدا ہوں گے آگے بھی. باقی آپ لوگوں کی سپورٹ میرے ساتھ ہے، تو انشاءاللہ مجھے اتنا یقین ہے کہ جو معاملات ہیں روزگار کے، جو معاش کی فکر ہے، یہ اس میں انشاءاللہ کوئی کمی نہیں آنے دیں گے آپ لوگ بھی. تو آپ سب کا ایک دفعہ پھر سے شکریہ تعاون کا. چلیے جی، یہ تو ہو گئی میری خبر. اب آ جاتے ہیں ذرا زیادہ اہم خبروں کی طرف. تو سب سے پہلے جی بات کرتے ہیں اس بارے میں کہ جو ترمیم ہونے جا رہی ہے، اس سے پاکستان کا مستقبل جڑا ہے، اس سے پاکستان کے آئین کا مستقبل جڑا ہے، اس سے پاکستان کی سیاسی جماعتوں کا مستقبل جڑا ہے، اور اس سے ہم سب کا مستقبل جڑا ہوا ہے. اور اس ساری جو ترامیم ہے، اس کے بہت دور رس اثرات ہو سکتے ہیں. وہ ترامیم جو حکومت کرنا چاہتی تھی، لیکن بظاہر جو اب ہمیں نظر آ رہے ہیں آثار، اس میں تو بظاہر حکومت اس میں کامیاب نظر نہیں آتی. مولانا فضل الرحمان صاحب نے اب سے تھوڑی دیر پہلے جو تحریک انصاف کا ایک وفد ہے اس سے ملاقات کی، جو ان کے گھر پر آیا تھا، اور اس کے بعد انہوں نے اس ملاقات کے بعد جو پریس کانفرنس کی ہے، اس کے بعد میرا خیال ہے کہ حکومت کی جو امیدیں ہیں مولانا سے، وہ اور معدوم ہو چکی ہیں. اس کی وجہ یہ کہ مولانا نے صاف طور پر پہلے تو جو حکومت کا ایک فاشسٹ رویہ ہے اس کو کنڈیم کیا. نہ صرف یہ کہ پہلے تو یہ پی ٹی آئی کے لوگوں کو اٹھا رہے تھے اور ان کے ساتھ جو کچھ کر رہے تھے وہ آپ کو میں نے پچھلے ولاگ میں بھی بتایا ہی تھا، لیکن اب اس سے بھی ایک قدم آگے بڑھ گئے جب انہیں یہ نظر آنے لگا کہ مولانا بھی شاید ان کی ترامیم کی اس طرح سے حمایت نہ کریں، تو انہوں نے مولانا کے لوگوں کو بھی اب پریشان کرنا شروع کر دیا. آج صورتحال یہ ہے ہمارے بڑے ایوان کی، یعنی ایوان بالا کی، سینٹ کی، کہ وہاں پر سینیٹر صاحبہ جو بی این پی سے تعلق رکھتی ہیں، وہ باقاعدہ رو پڑی یہ بتاتے ہوئے کہ کس طرح سے ان کے گھر پر ریڈ کیا گیا ہے، چادر چار دیواری کا تقدس پامال ہوا ہے، اور وہ باقاعدہ سینٹ میں کھڑے ہو کر رو پڑی. تو جس ملک میں ایک خاتون سینیٹر اپنے آپ کو محفوظ تصور نہیں کرتی، آپ سوچئے کہ اس ملک میں کوئی عام خاتون یا کوئی عام شہری خود کو کیا محفوظ تصور کرے گا. یہ صورتحال بن چکی ہے. اسی طریقے سے اختر مینگل صاحب پہلے بھی بتا چکے ہیں کہ ان کے 2 ہی سینیٹرز ہیں اس وقت جو ایوان میں، ان کو تنگ کیا جا رہا ہے، پریشان کیا جا رہا ہے، تو یہ اسی کا شاخسانہ ہے. یہ بھی خبر آ رہی ہے کہ اختر مینگل صاحب ہنگامی طور پر وطن واپس بھی پہنچ رہے ہیں، اور مبینہ طور پر وہ اپنے جو دونوں سینیٹرز ہیں ان کو مستعفی ہونے کا بھی کہہ سکتے ہیں. تو یہ اب جو ساری چیز ہے یہ آپ کے سامنے ہے. جہاں یہ ایک طرف بی این پی کے ساتھ ہی کر رہے تھے، انہوں نے یہ دائرہ کار اور بڑھاتے ہوئے مولانا تک پھیلا دیا، اور مولانا کے بھی ایک سینیٹر کو انہوں نے اغوا کر لیا، جس کا کلیم خود مولانا فضل الرحمان صاحب نے آج پریس ٹاک میں بھی کیا. اور انہوں نے بتایا ہے کہ اس مغوی سینٹر کے جو بچے ہیں وہ مولانا کے گھر میں اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں. آپ اندازہ لگائیں، یہ ہے یہاں پہ جمہوریت ان جماعتوں کی. اندازہ لگائیے کہ ایک طرف مولانا سے مذاکرات کر رہے ہیں، دن رات ان کے در پر حاضریاں دے رہے ہیں، انہیں منانے کی کوششیں کرتے ہیں بظاہر، اور پیٹھ پیچھے جب انہیں یہ لگتا ہے کہ مولانا شاید بات نہ مانے تو ان کو پھر لگتا ہے کہ جی اب ہم انگلی ٹیڑھی کر لیتے ہیں، اور پھر یہ اس طریقے سے مولانا کی جو اسٹرینتھ ہے اس کو اپنی اسٹرینتھ میں بدلنے کے لیے اب اس طرف جا رہے ہیں. لیکن یہ بھول گئے کہ یہ مولانا ہے، یہ جے یو آئی ایف ہے، یہ پی ٹی آئی نہیں ہے جس کو آپ مظلوم بنا کے رکھ دیں، جس کو جبر سہنے کی عادت ہی ہو گئی ہے جس طرح مرضی، اور اس کے اوپر کوئی آواز بھی نہ اس طرح اٹھا رہا ہو اور کوئی اس کا اس طرح سے داد رسی بھی نہ کر رہا ہو. تو یہ مولانا ہے جناب، اور یہ آپ کو تگنی کا ناچ نچوا دیں گے، اور اسی بات کا الٹیمیٹم آج مولانا نے دے دیا ہے. مولانا فضل الرحمان بہت غصہ ہوئے اس پریس کانفرنس پر. انہوں نے صاف طور پر کہا کہ اول تو جو آپ کا حکومتی مسودہ تھا نہ پہلے قبول تھا نہ آج قبول ہے، جو ہماری چیزیں ہیں اس کے اوپر کچھ چیزوں پر اتفاق ہوا ہے، لیکن ابھی بھی حتمی اتفاق نہیں ہوا. ساتھ ہی مولانا نے کہا کہ مزید مشاورت کی ضرورت ہے، اور اس میں وکلا باڈیز جو ہیں ان کو بھی شامل ہونا چاہیے، ان کی نمائندگی بھی ہونی چاہیے. تو مولانا تو ابھی اس پہ مزید غور و فکر کی بات کریں، جبکہ حکومت بڑی جلدی میں ہے کہ یہ ترمیم جلد سے جلد ہو جائے. ایک چیز. دوسرا، مولانا نے اس بات پہ غصے کا اظہار کیا کہ جو آپ کی حرکتیں ہیں، یہ جو بدماش حرکتیں ہیں، اگر آپ بدماشی کریں گے تو پھر ہم بھی بدماشی کریں گے. مولانا نے انہیں الٹیمیٹم بھی دے دیا کہ اگر کل تک آپ نے یہ دھونس دھاندلی، بدماشی، اغواکاری، یہ لوگوں کو ڈرانا دھمکانا، ہراساں کرنا، یہ سب آپ نے بند نہ کیا تو پھر آپ سے مذاکرات کا سلسلہ بھی ٹوٹل ہم ختم کر دیں گے. پھر بھول جائیں آپ کہ ہم آپ سے کوئی مذاکرات کریں گے. اگر آپ نے اس طرح پارلیمان چلانا ہے تو پھر ہم اس پارلیمان میں نہیں بیٹھیں گے، اور پھر جو ہم آپ کے ساتھ کریں گے بدماشی تو پھر آپ بھی یاد رکھیے گا. تو مولانا نے آج سیدھی سیدھی کھری کھری سنا دی حکومت کو، اور کہا ہے کہ جناب آپ اپنا راستہ ٹھیک کر لیں. اب حکومت کو یہ اچھی خاصی ایک وارننگ مل گئی ہے، لیکن کیا اس پر یہ لوگ کان دھریں گے یہ دیکھنے والی بات ہے. لیکن آج کی جو پریس ٹاک ہے اس میں کافی حد تک یہ واضح ہو چکا ہے کہ مولانا تو بہرحال ان کے ساتھ جاتے دکھائی نہیں دے رہے. ایک چیز
دوسری بات یہ کہ اگر آپ نمبر گیم کی بات کریں تو اس وقت صورتحال یہ ہے کہ کلیم یہ کیا جا رہا ہے پی ٹی آئی کی طرف سے کہ 7 نہیں بلکہ مزید 10 کے قریب جو ارکان ہیں وہ بھی ان کے ساتھ نہیں ہیں حکومت کے. اور یہ اب ساری چیزیں حکومت کی نوٹس میں آ چکی ہیں کہ لوگوں کو اغوا کر کے بھی اور بہت ساری کوششیں کر کے بھی مولانا کو بھی نہیں منا سکے. تو اس کے بعد اب ان کو کچھ حل سمجھ نہیں آ رہا تو انہوں نے اپنے پرانے کارڈ کو آزمانے کا فیصلہ کیا اور وہ کارڈ ہے ان کا سکندر سلطان راجہ. 2 ہی ان کے لوگ ہیں جو ہر مشکل میں ان کا ساتھ دیتے ہیں آ کے, ایک قاضی فائز عیسیٰ صاحب اور دوسرے سکندر سلطان راجہ صاحب. تو جی سکندر